اللہ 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 اللہ۔ تصوف کی اصل حقیقت ہے تزکیہ نفس، تجلی باطن کر کے ایسا پاک و صاف ہو جانا کہ دل عشق الہی کا گہوارہ بن جائے، اور یہی عشق الہی جب الفاظ میں ڈھلنے لگتا ہے تو ایک جوت جل اٹھتی ہے، جس سے دھند میں لپٹے مناظر آشکار ہوتے ہیں، اور وہی جوت روح تصوف کہلاتی ہے۔ روح تصوف ایک سالک یاد الہی کے لیے خلوت اختیار کرتا ہے یا پھر اجتماعی طور پر ذکر الہی میں منہمک رہتا ہے۔ دوسرے الفاظ میں ایک صوفی ماورائیت کی تلاش میں خلوت ہی چاہتا ہے اور دوسرے صوفیہ کا ساتھ بھی۔ اجتماعی طور ذکر الہی کرتے ہوئے ایک سالک اس مقام تک پہنچتا ہے جہاں اسے سکر و سہو کے منازل سے گزرنا پڑتا ہے۔ سکر نشے کی اس کیفیت کا نام ہے جو آتی جاتی رہتی ہے، لیکن سہو زیادہ مستقل ہے۔ سکر کی کیفیت میں ہوش و حواس باقی نہیں رہتے، اور یہی کیفیت رقص درویشہ میں بدل جاتی ہے۔ یہ رقص بس جسم اور ہاتھ ہلانے تک ہی محدود ہے، پیر ایک ہی جگہ ٹکے رہتے ہیں، پھیپھڑوں میں ہوا تیزی سے داخل و خارج ہوتی ہے، اور اسے ہجرا کہتے ہیں۔ یاد الہی کے یا ذکر الہی کے کئی فائدے ہیں، اور خاص طور سے اگر ذکر الہی اجتماعی طور پر کیا جائے تو اس کے بہت سے فائدے ہیں۔ سب سے پہلا فائدہ تو یہ ہے کہ ایک کمزور ایک طاقتور کا ہم پلہ بن جاتا ہے۔ ایک لا علم یا بے علم جو ہے وہ عالم سے علم حاصل کر کے خود بھی عالم بن سکتا ہے۔ رسول اکرم نے یہ فرمایا ہے کہ جب تم چراگاہوں میں پہنچ جاؤ یا پہنچ چکے ہو تو کچھ گھاس چر لو۔ کسی نے جب یہ سوال کیا کہ چراگاہوں سے کیا مراد ہے تو انہوں نے فرمایا کہ ذکر و اذکار، یعنی اللہ کا ذکر، اللہ کی عبادت، اللہ کا کلام۔ مالک الملک لا شریک لہ وحدہ لا الہ الا ہو شمس تبریز گر خدا طلبی خوشبو کا لا الہ الا ہو تیرے ہی نام سے تیرے ہی نام سے ہر ابتدا ہے، تیرے ہی نام تک ہر انتہا ہے، تیری حمد و ثنا الحمدللہ کہ تو میرے محمدی کا خدا ہے۔ اللہ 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 اللہ
अल्लाह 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 ना गुल चमन में रहेंगे ना गुल में बूबा की, ना गुल चमन में रहेंगे ना गुल में बूबा की, ना गुल चमन में रहेंगे ना गुल में बूबा की, ना गुल चमन में रहेंगे ना गुल में बूबा की, ये सब तुझी पे मिटेंगे रहेगा तू बाकी। अल्लाह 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 चमन उजड़ गया कुछ यादगार बाकी है, चमन उजड़ गया कुछ यादगार बाकी है, कहीं कहीं पे निशाने बहार बाकी है, कहीं पे निशाने बहार बाकी है, ये कैसे कह दूं के रिश्ते तमाम टूट गए, ये कैसे कह दूं के रिश्ते तमाम टूट गए, ये कैसे कह दूं के रिश्ते तमाम टूट गए, अभी तो रिश्ता परवरदिगार बाकी है। अल्लाह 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 ये ज़मीं जब ना थी ये जहां जब ना था, ये ज़मीं जब न थी ये जहां जब न था, ये ज़मीं जब ना थी ये जहां जब ना था, ये ज़मीं जब न थी ये जहां जब न था, चांद सूरज ना थे आसमां जब ना था, चांद सूरज न थे आसमां जब न था, राज़ हक भी किसी पर आया जब न था, राज़ हक भी किसी पर आया जब न था, हो जब न था कुछ यहाँ जब न था कुछ मेरे यहाँ, मौला जब न था कुछ मेरे अल्लाह, जब न था कुछ यहाँ, हो जब न था कुछ यहाँ था मगर तू ही तू। अल्लाहू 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 हो जब न था कुछ
यहाँ, जब न था कुछ यहाँ, ओ जब ना था कुछ यहाँ था, मगर तू ही तू। अल्लाहू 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 अल्लाहू। ओ ला इलाहा तेरी शान या बादहू, ला इलाहा तेरी शान या वादहू, ला इलाहा हो तेरी शान शान शान, ला इलाहा तेरी शान शान शान, ला इलाहा तेरी शान शान शान, ला इलाहा तेरी शान या बादहू, ला इलाहा तेरी शान या वादहू, तू ख्यालो तजस्सुस तू ही आरज़ू, ख्यालो तजस्सुस तुझी आरज़ू, आँख की रोशनी दिल की आवाज तू, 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 ओ था भी तू है भी तू, अभी तू है मेरे मौला अभी तू है मेरे अल्लाह, अभी तू है भी तू, ओ था भी तू है भी तू और रहेगा भी तू। अल्लाहू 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 ओ अल्लाहू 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 ज़िक्र हो या हिजरा, ये दोनों ज़िक्र इलाही के मौसर ज़रिए हैं। इन दोनों का खुदा और इंसान के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक़ है और इसी के दौरान रक़्स व समा की मंजिल भी आती है कि जिसको एक तरह से जज्ब व मस्ती की मंजिल करार दिया जाता है कि इंसान याद इलाही में इस हद तक खो जाता है कि उसे और कुछ याद नहीं रहता है। कहने का मतलब ये है कि ये खुदा तक पहुँचने के वो रास्ते हैं जिनकी तलाश में इंसान हमेशा सरगर्दा रहता है। खुदा शनासी का जरिया फर्द नहीं, इश्क है। हिजरा एक लिहाज से इश्क की जीत का मुकम्मल इजहार है। हिजरा के लग़वी मानी है रूहानी रक्स। बहुत सारे सालिक जमा होकर एक दायरा बनाते हैं और रक्स दरवेशा में खो जाते हैं। अरब और अफ्रीका के कई ममालिक में याद इलाही का ये तरीका काफी आम था, लेकिन इस तरीके इबादत का आगाज कहां से होता है, इस हवाले से कोई तारीखी शहादत दस्तयाब नहीं है। यही वो मकाम है जिसे सूफिया पाना चाहते हैं और इसके लिए वो उन तमाम ज़वाबित का एहतराम करते हैं जिनका हवाला इस्लामी शरीयत में जा बजा मिलता है। अबू हुरैरा ने रसूल अकरम के एक कौल का जिक्र किया है जिसमें उन्होंने फरमाया है कि सालिकों की मजलिस पर फरिश्ते रहमत बरसाते हैं और ऐसी कोई मजलिस नहीं होती कि जिस पर इस तरह से फरिश्ते दुआ करते हों या रहमत फरमाते हों। कहने का मतलब ये है कि इज्तमाई इबादत खुदा तक पहुँचने का सबसे मकबूल ज़रिया है और इसके सबसे ज़्यादा फ़वाइद हैं।
ضیاء کے جلوے ہیں، فلک پہ مہر و ماں پر ضیاء کے جلوے ہیں، زمین پہ لالا و گل کی ادا کے جلوے ہیں، فلک پہ مہر و ماں پر ضیاء کے جلوے ہیں۔ بتانے مہر و وش و مہلکا کے جلوے ہیں، بتانے مہر و وش و مہلکا کے جلوے ہیں، قسم خدا کی غضب کے بلا کے جلوے ہیں، یہ سارے جلوے ہیں کس کے؟ خدا کے جلوے ہیں، خدا کے جلوے ہیں، فلک پہ مہر و ماں پر ضیاء کے جلوے ہیں، فلک پہ مہر و ماں پر ضیاء کے جلوے ہیں، زمین پہ لالا و گل کی ادا کے جلوے ہیں، فلک پہ مہر و ماں پر ضیاء کے جلوے ہیں۔ وہی ہے رات میں بجلی اور بادل میں، وہی ہے رات میں بجلی اور بادل میں، اسی کے دم سے ہے منگل ہر جنگل میں، اسی کی بو ہے گلوں میں، اسی کا رس ہے پھل میں، اسی کی نگہت تر ہے صبا کے آنچل میں، یہ سارے جلوے ہیں کس کے؟ خدا کے جلوے ہیں، فلک پہ مہر و ماں پر ضیاء کے جلوے ہیں، فلک پہ مہر و ماں پر ضیاء کے جلوے ہیں، زمین پہ لالا و گل کی ادا کے جلوے ہیں، فلک پہ مہر و ماں پر ضیاء کے جلوے ہیں۔ علماء اسلام کا کہنا ہے کہ ہجرہ کا اسلام کی ابتدائی 3 پشتوں کے دوران کوئی ذکر نہیں تھا، چوتھی پشت سے اس کا آغاز ہوا اور اسے درویشوں کے درمیان ہوتے ہوئے محفلوں میں دیکھا گیا، اسی لیے ہم اسے رقص درویشاں کے نام سے بھی منسوب کرتے ہیں، اور اسے ایک طرح سے جذب و مستی کا ایک ایسا ذریعہ قرار دیا جاتا ہے جو خدا تک پہنچنے کا معاون ہوتا ہے۔
اے خدا اے رحیم اے رحمان، میں تیری کبریائی کے قربان، زندگی تیری کائنات تیری، وحدہ لا شریک ذات تیری، بخشش کا سامان بنا دے یا اللہ، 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 یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ، طیبہ کا مہمان بنا دے یا اللہ، طیبہ کا مہمان بنا دے یا اللہ، طیبہ کا مہمان بنا دے یا اللہ۔ شاہ کی خاک قدم کے صدقے میں، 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 ایک سچا انسان بنا دے یا اللہ، ایک سچا انسان بنا دے یا اللہ، ایک سچا انسان بنا دے یا اللہ۔ اپنی یادیں اور اپنے محبوب کا عشق، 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 ہر دل کا ارمان بنا دے یا اللہ، ہر دل کا ارمان بنا دے یا اللہ، ہر دل کا ارمان بنا دے یا اللہ۔
चांद सितारे झुक कर कदमों को चूमे, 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 ऐसा हिंदुस्तान बना दे या अल्लाह, ऐसा हिंदुस्तान बना दे या अल्लाह। हिजरा दरअसल अरबी लफ्ज़ है जिसके माने मौजूदगी के होते हैं, यानी ये इस्तिलाह उन लोगों के लिए इस्तेमाल की जाती है जिन्होंने ख़ुद को मादी दुनिया से अलग करके या मादी दुनिया से किनारा कश होकर अपने आप को याद इलाही में वक्फ़ कर दिया हो, याद इलाही में मसरूफ़ कर दिया हो और इस तरह से खुदा तक पहुँचने का, अल्लाह तक पहुँचने का एक रास्ता निकाल लिया हो। अल्लाह